बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आज जिस मौजू पे मैं बात करने वाला हूँ ये एक इंतहाई अहम मौजू है जिसे हम इग्नोर कर देते हैं। वो ये कि अक्सर औक़ात ये होता है कि लोग जो है वो मुख्तलिफ़ अमलियात और वजीफ़े आपको बताते हैं और इस बेस पे बताते हैं कि जी मैंने किसी से सुना था तो मैं आपको भी बता रहा हूँ, आप भी कर लें। या फिर कुछ लोग कहते हैं जी वो मेरा फ़लाँ मसला था तो मुझे किसी आमिल ने बताया था तो मैंने किया, मेरा काम हुआ, आप भी कर लें। मेरे प्यारे व्यूअर्स, दोस्तों, बुज़ुर्गों, बहनों, भाइयों, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, मैं बिल्कुल इस बात से एग्री हूँ कि अच्छी बात को फैलाना चाहिए। आप कुरान करीम के हवाले से कोई चीज़, कोई बात, कोई आयत, कोई ऐसा नुक्ता अगर आपको समझ आता है, वो आप दूसरों तक पहुंचाना चाहते हैं, एक्सप्लेन करना चाहते हैं, करें, बिल्कुल, इस पे कोई इख्तलाफ नहीं है। हदीस के हवाले से कोई ऐसी बात है, आप उसको बिल्कुल हाईलाइट करें, लोगों को बताएं, कोई मज़ायका नहीं है उसमें। लेकिन जो अमलियात का सिलसिला है वो कुछ और है। इसमें ये मौजू थोड़ा हसास है। इसमें जो है वो बड़े गौर व फिक्र के बाद और बड़ी ज़िम्मेदारी से किसी को कोई चीज़ रिकमेंड की जाती है। इसमें जो है वो उस शख्स का जो मामला है जिसके लिए किसी को कोई चीज़ दी जाती है, उसका जो मिजाज है, उसका जो नाम है, उसका जो सितारा है, उसके मुताबिक जो है वो इन चीज़ों को बड़ा देख परख के दिया जाता है। तो अब जिस आमिल से आपको ये चीज़ पता चली, हो सकता है, वैसे तो बहुत कम लोग हैं इस तरह के, लेकिन हो सकता है कि उसने उसके ऊपर मुकम्मल रिसर्च करके आपके मिजाज के मुताबिक आपको एक चीज़ बताई हो। तो किसी दूसरे को जिसको आप रिकमेंड कर रहे हैं, आपके अंदर जब उस चीज़ की सेंस मौजूद नहीं है तो हो सकता है कि वो आपका रिकमेंड करना उस बंदे को सूट ना करे। तो लिहाजा ये जो वज़ाइफ और अमलियात होते हैं, इनमें इस तरह से बराह करम ना किया करें। अदरवाइज़ जो दूसरी चीज़ें हैं, हदीस रसूल हैं या कोई जो है वो अक़वाल ज़री हैं, वो आप बता सकते हैं। कुरान करीम के मुतल्लिक आपको जो है वो कोई चीज़ ऐसे मिलती है, उसको आप बिल्कुल हाईलाइट करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताएं। कोई फरमान मासूमीन में से कोई चीज़ आपको मिलती है, उसको आप डेफिनेट उसको आप हाईलाइट करें, लोगों तक पहुंचाएं। लेकिन ये जो वज़ाइफ, अगर स्पेसिफिकली मैं आपको एक निशानी बता देता हूं कि जो अमल कोई आपको आपके नाम या आपकी वालदा के नाम के साथ ख़ास तौर पे हिसाब किताब लगा के देते हैं ना, वो चीज़ इस तरह से ना किया करें। दूसरी जो एहतियात है, जो इंतहाई ज़रूरी चीज़ है, वो ये है कि जब आप अपने किसी भी काम के लिए जब आप कोई अमल कर रहे हैं, कोई वजीफ़ा कर रहे हैं, तो उसको हाईलाइट बिल्कुल ना करें, उसका किसी के साथ जिक्र भी ना करें और हरगिज़ ना करें। तीसरी बात, आप जब भी कोई रूहानी अमाल करते हैं तो उसका जो रिज़ल्ट आपको मिलता है, जिन चीज़ों का आपको मुशाहिदा होता है, जो चीज़ें आपको दिखाई देती हैं या जो आपकी फीलिंग बनती हैं, ये आपका सबसे कीमती ख़जाना है। उस चीज़ को हरगिज़ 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 दूसरे किसी के साथ शेयर ना करें। हर किसी के जो मामलात हैं अल्लाह ताला से, वो और नौयत के होते हैं। हो सकता है एक चीज़ को मैंने 10 साल किया और मेरे में वो उस चीज़ की उतनी तासीर ना हो जितना मेरे सुनने वाले बहन भाइयों बुजुर्गों में से कोई एक दिन करे तो उसमें हो जाए। तो वो उसकी जो फीलिंग होगी, उसका जो मुशाहिदा होगा, वो उसकी जो रूहानी एक अल्लाह से ताल्लुक है, एक लगन है, एक जो उसकी पावर है, वो उसके मुताबिक होगा, उसके माहौल के मुताबिक होगा, उसके इल्म के मुताबिक, उसके वक्त और हालात के मुताबिक होगा। जो कुछ मेरे साथ हो रहा है वो मेरे हालात, मेरे माहौल, मेरे इल्म, मेरी हैसियत, मेरी औकात, मेरी पावर के मुताबिक, मेरे अंदर जितनी लगन है, मेरा जितना ताल्लुक है, मेरी तवज्जो, मेरी यकसुई जितनी है, मुझे वो मुशाहिदात उसके मुताबिक होंगे। क्योंकि ये इल्म लामहदूद है,
لیکن ہر کسی کو اس کی پاور کے مطابق جتنا وہ برداشت کر سکتا ہے، اس کی کیپیسٹی کے مطابق جو ہے وہ اس کو مشاہدات ہوتے ہیں۔ اب کوئی بھی عمل اگر آپ کرتے ہیں، اس میں جو آپ نے دیکھا یا جو آپ کو مشاہدہ ہو رہا ہے، آپ یہ مت سمجھے کہ وہ حرف آخر ہے، وہ حرف آخر نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے وہ بالکل ابتدا ہو، لیکن جو آپ کو اتنا مشاہدہ ہوگا، آپ کو چیزیں اتنی دکھائی جائیں گی یا محسوس ہوں گی جس کی آپ کے اندر ہمت ہے، جتنی آپ کی لگن ہے، جتنا آپ کے اندر روحانی کرنٹ موجود ہے، اس کے مطابق آپ کو ہوگا۔ ہر کسی کے معاملات مختلف ہوتے ہیں۔ عمل کسی کو بتانا بھی اگر ہو تو وہ اعمال آپ بتایا کریں، جیسے آیت کریمہ ہر 99% لوگوں کو پتہ ہے کہ مشکل کے وقت، مصیبت کے وقت جو ہے وہ اس کو پڑھا جاتا ہے، اس کو پڑھنا چاہیے۔ اس طرح کے جو اعمال ہیں، یا پھر سورہ یاسین شریف کو اگر پڑھا جاتا ہے، اس طرح کے اعمال بالکل بتائے جا سکتے ہیں۔ لیکن جو اسپیسیفکلی جو چیزیں آپ کے نام کے اوپر یا اس طریقے سے کسی نے کی ہیں، وہ آپ کو ہرگز کسی کے ساتھ ڈسکس نہیں کرنی چاہیے۔ ضرورت اس بات پہ ڈسکس کرنے کی مجھے اس لیے محسوس ہوئی کہ یہ بہت عام آج کل یہ چیز ہو گئی ہے کہ لوگ اکثر چیزیں نیٹ پہ سنتے ہیں، یا پھر وہ کسی نے ان کو بتایا ہوتا ہے تو وہ ان کو بغیر سوچے سمجھے جو ہے وہ آگے ریکمینڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر اپنے مشاہدات جو کہ آپ کا انتہائی قیمتی اثاثہ ہوتے ہیں، جب آپ وہ دوسرے کو بتا دیتے ہیں، دوسروں کے سامنے جب آپ ان چیزوں کو ظاہر کر دیتے ہیں، تو آپ کی جو وہ قوت ہے، جو آپ کو اس چیز میں مل رہا ہوتا ہے، وہ آپ کا جو ہے وہ وہاں پہ ہی سلسلہ کلوز ہو جاتا ہے۔ وہ کام آپ کا آگے اس طرح سے نہیں چلتا، اس عمل میں وہ اثر، وہ تاثیر اس طریقے سے نہیں رہتی۔ تو یہ چیز ہے۔ تو ویورز اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ کوئی سوال ہو تو آپ بالکل کامنٹ باکس میں بھی اپنا سوال کر سکتے ہیں، اور واٹس ایپ نمبر ہمارا 0308437961 اس نمبر پہ بھی کر سکتے ہیں۔ اور اگر کوئی ایسا موضوع ہے جو اب تک ڈسکس میری طرف سے نہیں ہوا، یا جس کے اوپر آپ کی کسی نے پراپر کوئی سیٹسفیکشن نہیں کی، جس کے حوالے سے آپ جاننا چاہتے ہیں، تو آپ وہ بھی کامنٹ باکس میں لکھیں، اپنے نام کے ساتھ لکھیں۔ ہم انشاءاللہ تعالی اس کے اوپر بھی جو ہے وہ ویڈیو بنائیں گے۔ تو بہت جلد انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اس وقت تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ رب العزت آپ کا، میرا، ہم سب کا حامی و ناصر۔ جاتے جاتے صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کوئی بھی عمل کرتے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں، خاص طور پہ ان لوگوں کو جو کہتے ہیں ہمیں کامیابی نہیں ملتی، ہمیں حاصل کچھ نہیں ہوتا، سب سے پہلی شرط، سب سے بڑی پاور، سب سے بڑا راز یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر درود پاک خلوص دل سے بھیجا کریں۔ اکثر لوگ کہتے ہیں جی وہ چاہے ایک مرتبہ اول آخر پڑھ لینا، نہیں، یہ فارمیلٹی نہیں ہے، یہ آپ کے عمل کے لیے بہت بڑی پاور ہے۔ خلوص دل سے پڑھا کریں، اور کوشش کیا کریں کہ جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے، جتنا زیادہ پڑھ سکیں اتنا پڑھا کریں۔ جتنا آپ زیادہ اور جتنی لگن، جتنی محبت، جتنی چاہت، جتنے خلوص سے آپ درود پاک پڑھیں گے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، اتنا آپ کا کام آپ انشاءاللہ جلدی ہوگا۔ اور اس سے باطنی صفائی بھی ہوتی ہے، قلبی صفائی بھی ہوتی ہے، روحانی مشاہدات بھی ہوتے ہیں۔ دوسری چیز کہ سچے دل سے محمد اور آل محمد سے پیار کریں، محبت کریں۔ آل محمد کے متعلق، اہل بیت کے متعلق اپنے دلوں سے بغض نکال دیں۔ ان ہستیوں کے متعلق اپنے دل میں کسی قسم کا بغض نہ رکھیں۔ انشاءاللہ تعالی ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کی نیت ٹھیک ہو، آپ کا کام جائز ہو، آپ اللہ رب العزت کو پکاریں جس کے اختیارات لامحدود ہیں، جس کے پاس ہر چیز کا اختیار ہے، تو آپ کو نہ ملے، یہ نہیں ہو سکتا۔ اپنے معاملات کو درست کرنے کی ضرورت ہے، اور اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سب کو ان چیزوں پہ غور و فکر کرنے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے، اور سچے دل سے ہمیں
محمد اور آل محمد کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے پیارے نبی، آپ کے جو فرمان ہیں، آپ کی جو حدیثیں ہیں، حدیث پاک ہیں، ان کے اوپر اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے۔ اور کوئی بھی چیز ہے آپ کے عمل میں اگر کمی بھی رہ جائے گی، لیکن اگر آپ کی محبت، آپ کی چاہت، آپ کا خلوص، آپ کا پیار محمد اور آل محمد کے لیے سچا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کبھی ناکامی کا منہ نہیں دیکھنا پڑے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Pause video recording button. Double tap to add.